बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे स्मोक के हवाले से। तो आपको बताएं, लाहौर में स्मोक से फैजाबाद दस्तूर आलूद है। स्मोक की औसत शरह 570 तक जा पहुंची। लिबर्टी में एयर क्वालिटी इंडेक्स 786 रिकॉर्ड किया गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स सैयद मराते वाली रोड में 738, DHA का एयर क्वालिटी इंडेक्स 644 तक जा पहुंचा। महकमा माहौलियात के आने वाले दिनों में आलूदगी में मजीद इजाफे की पेशगोई। तिबी माहिरीन के मुताबिक शहरी एहतियाती तदाबीर अपनाएं, घर से बाहर ना निकलें और मास्क का इस्तेमाल जरूर करें। मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज शाहजेब शहजाद से। जी शाहजेब, आगाह कीजिएगा, तफसीलात क्या हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त लाहौर शहर बुरे तरीके से आलूदगी की लपेट में आ गया है। भारत से आने वाली आलूदा तरीन हवाओं ने लाहौर शहर को अपनी लपेट में ले लिया है और स्मोक का राज बरकरार है। ग्रीन लॉकडाउन तो लगाया गया लेकिन उसके बाद भी स्मोक पर काबू नहीं पाया जा सका। इस वक्त लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 517 रिकॉर्ड किया गया है और लाहौर पाकिस्तान का आलूदा तरीन शहर करार दिया गया है। आपको बताऊं कि अगर लाहौर के मुख्तलिफ इलाका जात की बात कर ली जाती है, जिसमें सैयद मरातब अली रोड पे 738 तक AQI पहुंच चुका है, लिबर्टी के इलाके में 786 और अस्करी 10 के इलाके में 686 पहुंच चुका है। गाजी रोड की बात कर ली जाए तो वहाँ पे एयर क्वालिटी इंडेक्स 600 रिकॉर्ड किया गया है। शिमला पहाड़ी में भी एयर क्वालिटी इंडेक्स 550 के करीब रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह जौहर टाउन में 400 रिकॉर्ड किया गया है। शहरियों के लिए एहतियाती तदाबीर अपनाने की ज़रूरत है। शहरियों के लिए हदायत है कि वो मास्क का इस्तेमाल करते रहें और गैर ज़रूरी तौर पे घरों से बाहर ना निकले। हुकूमत की जानिब से जो ग्रीन लॉकडाउन एरिया लगाया गया है वहाँ पे भी मुकम्मल तौर पे SOPs पर अमल दरामद होता हुआ दिखाई नहीं देता। चिंची रिक्शे जो है वो उनकी आमदोरफ्त दिखाई देती है। आपको बताऊं कि महकमा माहौलियात की जानिब से जो टीमें सरगर्म की गई उनकी जानिब से भी कहा जाता है कि वो जो है वो अपना काम कर रही हैं, कार्रवाइयाँ जारी रख रही हैं। कमर्शियल जनरेटर्स के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाइयाँ कर रही हैं, लेकिन इस सब के बावजूद जो है वो स्मोक दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और लाहौर शहर पूरे तरीके से स्मोक की लपेट में आ जाता है। आपको बताऊं कि मरीज़ जो है वो हस्पतालों में रिपोर्ट हो रहे हैं जिनकी आंखों में जलन और सांस लेने में शदीद दुश्वारी के मसाइल हैं। बहुत शुक्रिया शाहजेब। अब आपको बताएं, बढ़ती स्मोक से कारोबार ज़िंदगी शदीद मुतासिर होने लगा। स्मोक की रोकथाम के लिए मार्केटें और होटल रात 8 बजे बंद होने लगे। ताजरों ने भी अपने काम के औकात कार तब्दील कर रही है। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। बढ़ती स्मोक के बायस निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होकर रह गया। तालीमी इदारे तफरीगाहें बंद करने के साथ साथ मार्केटें और होटल्स भी रात 8 बजे बंद करने के फैसले पर सख्ती से अमल दरामद होने लगा। स्मोक के पेश नज़र ताजरों ने भी अपने काम के औकात कार तब्दील कर दिए। शहर की मार्केटें दोपहर 12 बजे की बजाय सुबह 9 बजे खुलने लगी। हॉल रोड के ताजरों का कहना है कि पंजाब हुकूमत की जानिब से अच्छा इकदाम है, ताहम काम मुतासर होने से बाज़ ताजर शिकवा करते दिखाई दिए। मार्केट जो रात 8 बजे इन्होंने बंद करने का प्लान किया है, प्लान अच्छा है, लेकिन स्मोक से उम्मीद है कि उसमें फ़र्क पड़ेगा, स्मोक कम होगी। अदरवाइज़ जो इकदाम स्मोक को लेके किए जाने चाहिए हुकूमत वो नहीं कर रही। ताजरों का मुआशी कत्ल है सीधा सीधा। आप क्यों 8 बजे बंद करेंगे? मुनासिब नहीं है। जो इस चीज़ में किरदार अदा करते हैं उनको पकड़े ना आप। बाकी आज जलाते हैं, फिर मामला सारे आलूदा करते हैं। पंजाब हुकूमत की जानिब से स्मोक पर काबू पाने के लिए मार्केटें 17 नवंबर तक रात 8 बजे बंद कर दी जाएंगी। शहर में स्मोक की शदीद सूरत हाल आइंदा 3 रोज तक जारी रहने का इम्कान है। माहिरीन का कहना है मगरिब से मशरिक की तरफ हवा का रुख और रफ्तार बदलने से स्मोक में कमी आ सकती है। फसलें जलाने से स्याह धुआं दीगर अवामिल से मिलकर स्मोक बनाता है। इस हवाले से अब्दुल कादिर की रिपोर्ट देखिए। लाहौर में आज भी फ़िज़ाई आलूदगी 700 AQI से ज़ायद रही। मौसमियाती माहिरीन ने मज़ीद खतरे की घंटी बजा दी है। स्मोक की शदीद सूरत हाल आइंदा 2 से 3 दिन मज़ीद रहने का इम्कान है। चंडीगढ़, सहारनपुर, नई दिल्ली, हरियाणा, जालंधर, जयपुर से मशरकी हवाओं ने लाहौर, मुल्तान और मुल्हिका इलाकों में फ़िज़ाई आलूदगी बढ़ा दी है। लाहौर में 4 किलोमीटर और मुल्तान में हवा की रफ्तार 6 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई, जबकि सिमत शमाल से जुनूब की जानिब है। माहिरीन का कहना है कि दोपहर के बाद मगरिब से मशरिक की तरफ हवाओं का रुख और रफ्तार बदलने से स्मोक में कमी आ सकती है। पंजाब हुकूमत का एंटी स्मोक ऑपरेशन भी जारी है। सड़कों पर पानी का छिड़काव और धूल मट्टी साफ करने का सिलसिला जारी है। जिगजैग टेक्नोलॉजी के बगैर चलने वाले भट्टे गिराए जा रहे हैं। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने अपील की है कि शहरी मास्क पहने, बीमार होने से बचने के लिए घरों में रहें। अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़।
اب آپ کو بتائیں صنعتوں کے فروغ کے لیے 8ویں پاکستان انڈسٹریل نمائش کا افتتاح کر دیا گیا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے نمائش کا افتتاح کیا۔ سینکڑوں سٹال سج گئے۔ مقامی صنعت کاروں کا کہنا ہے صنعتی پہیہ چلانے کے لیے حکومت کو کاروبار دوست پالیسیاں اپنانی ہوں گی۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں عبدالقادر۔ ایکسپو سینٹر لاہور میں 3 روزہ صنعتی نمائش کا افتتاح گورنر پنجاب نے کیا۔ سٹالز پر وزٹ کے بعد میڈیا سے گفتگو میں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا کہ یہ بہت اچھا پروجیکٹ ہے جو ہمارے ملک کے لیے ضروری ہے۔ 100 سے زائد چینی کمپنیاں اس نمائش میں حصہ لے رہی ہیں۔ چائنا سے بھائی چارہ بہت پرانا اور یہ تعلق ہمیشہ قائم رہے گا۔ پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں کی وجہ سے یہ کوشش کی جاتی رہی کہ چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات کو خراب کیا جائے اور چائنا کے ہمارے بھائی جو آ کے یہاں پاکستان میں ہمیں سپورٹ کرتے ہیں ان کو روکا جائے۔ چائنا اور پاکستان کی یہ جو دوستی ہے تا قیامت قائم رہے گی اور اس طرح کے ایونٹ سے وہ اعتماد بڑھے گا اور چیزیں بہتر ہوں گی اور ہمارا ملک انشاءاللہ ترقی کرے گا اور جس کے لیے یہ بنا تھا انشاءاللہ اس مقام تک پہنچے گا۔ نمائش میں مقامی صنعت کاروں نے بھی سٹالز لگائے۔ صدر دروغہ والا انڈسٹریل ایسوسی ایشن عاصم رفیق اور سابق ایگزیکٹو کمیٹی ممبر لاہور چیمبر شیخ سجاد نے کہا کہ ہماری صنعتوں کو بجلی کے نرخ مار رہے ہیں۔ چائنا سے مشینری اور خام مال کی درآمد پر ٹیکسز اور ڈیوٹیز کم کرنا ہوں گی تاکہ صنعتی پیداوار بڑھنے سے روزگار ملے اور معیشت ترقی کرے۔ گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو مشینری چائنا سے آ رہی ہیں وہ پاکستان میں بنانے کے لیے کوئی ایسا ماحول بنایا جائے، یہاں پہ انڈسٹریلسٹ کو سہولتیں پرووائڈ کی جائیں تاکہ یہاں سے یہ جو مشینیں جو چائنا سے آ رہی ہیں یہ پاکستان میں بھی بنیں اور ان پہ ڈیوٹیز بھی کم کریں۔ بجلی کے اوپر ہی آپ 50% پرائز لگا رہے ہیں تو اس کے بعد جو دوسرے فیکٹرز ہیں وہ آپ ایڈ کر کے اور پھر مٹیریل کا ایک فیکٹر ایڈ کر کے وہ جو چائنا سے مال آ رہا ہے وہ تو بہت کم پرائز کے اوپر آ رہا ہے۔ اوپر سے ہم نے کئی ایسی پروڈکٹس ہوتی ہیں جہاں پہ ہم نے ٹیرفز ہائی بھی کر دی ہیں، وہ ہائی ٹیرفز بھی اب اس دور میں وہ ہماری انڈسٹری کو پروٹیکٹ نہیں کر رہے۔ آرگنائزر ایکسپو ذیشان ہاشمی نے بتایا کہ نمائش میں مختلف CNCs، رینیویبل انرجی، آٹو موبائل سمیت صنعتی سیکٹر کے 250 سٹال سجائے گئے ہیں۔ اب آپ کو بتائیں لاہور میں مبینہ پولیس مقابلے میں 4 ڈاکو مارے گئے، 7 خاتون ڈاکو زخمی۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے SHO اور کانسٹیبل بھی زخمی ہوئے۔ ڈاکو بینکوں کے باہر شہریوں سے لوٹ مار کر رہے تھے۔ بھاگنے والے 3 ڈاکو کی گرفتاری کے لیے ناکہ بندی بھی کر دی گئی۔ مدثر حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور کے علاقے گرین ٹاؤن میں مبینہ پولیس مقابلے میں 4 ڈاکو ہلاک، 7 خاتون ڈاکو زخمی۔ پولیس نے خفیہ نشاندہی پر پیر بازار کالونی میں ایک گھر پر ڈاکوؤں کی گرفتاری کے لیے چھاپہ مارا۔ ڈاکو نے پولیس پر کلاشن کوف اور جدید اسلحے سے حملہ کیا۔ 4 گھنٹے سے زائد تک فائرنگ کا تبادلہ ہوتا رہا۔ فائرنگ کے تبادلے میں SHO گرین ٹاؤن خرم شہزاد اور کانسٹیبل آصف زخمی ہوئے۔ مارے گئے ڈاکوؤں کی شناخت علی رضا، علی اصغر، فیضان اور زین کے نام سے ہوئی، جو لاہور اور اکاڑا کے رہائشی نکلے۔ اہل محلہ کا کہنا ہے کہ ڈاکو ریسکیو کی وردیاں پہن کر محلے میں آتے تھے۔ بیوہ خاتون کا مکان کرائے پر لے رکھا تھا۔ ان لوگوں نے اپنا گیٹا بھی ایسا بنایا ہوا تھا کہ یہاں یونیفارم پہن کے آتے تھے، باہر جا کے شاید چینج کر لیتے ہوں۔ ان کے لوگوں نے اچھی گاڑی رکھی تھی، ویل ڈریس ہو کے رہتے تھے کہ پتہ لگے لوگوں کو کہ ہم ایجوکیٹڈ ہیں۔ وہ آئے، انہوں نے پہلے 2-3 دن ID کارڈ نہیں دیا۔ انہوں نے کہا ہم ابھی دے رہے ہیں، میرا آفس میں پڑا ہوا۔ انہوں نے یونیفارم دکھایا، یونیفارم والا ID کارڈ دکھایا 1122 والا۔ 3-4 دن بعد آنٹی نے ذرا زیادہ زور ڈالا تو انہوں نے ID کارڈ دیا، پھر وہ کرایہ نامہ بنایا۔ جیسے ہی کرایہ نامہ بنایا تو وہ پولیس نے 2-3 دن پہلے راؤنڈ کرنا شروع کر دیا۔ DIG آپریشنز فیصل کامران کے مطابق ہلاک ڈاکو بینک کیش لوٹتے، پولیس اور ریسکیو یونیفارم میں وارداتیں کرتے تھے۔ 2 قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں، 2 گرین ٹاؤن میں، اسی طرح نواب ٹاؤن میں بھی آن اینڈ آف اس طرح کی کیش سنیچنگ والی وارداتیں کہ بینک سے بندہ پیسے لے کے جا رہا ہے اور وہاں پہ اس کے ساتھ واردات ہوتی ہے۔ پولیس یونیفارم یوز کرتے ہوئے ہاؤس رابری ہو رہی ہے، تو ان کے اوپر کیمروں پہ کام کرتے کرتے ہم یہاں تک پہنچے۔ وہ جو جتنی لیڈس تھیں، ٹیکنیکل بھی، IT بیسڈ بھی اور ہیومن انٹیلیجنس بھی، وہ یہ گھر ہمیں آئیڈینٹیفائی ہوا کہ انہوں نے یہ وہ گھر ہے جہاں سے یہ آپریٹ کر رہے ہیں۔ ہلاک ڈاکوؤں کی گھروں پر فائرنگ کی ویڈیوز بھی سامنے آ گئیں۔ SHO گرین ٹاؤن کی مدعیت میں ہلاک ڈاکوؤں کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی گئی۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ مدثر حسین، لاہور نیوز۔ 3 سالہ بچی کے اغوا کا معاملہ 20 روز سے زائد گزر چکے، پولیس بچی کا سراغ نہ لگا سکی۔ سیف سٹیز کیمرے خراب، کوئی فوٹیج نہ مل سکی۔ اس حوالے سے یہ رپورٹ دیکھیے۔ 15 اکتوبر کو اغوا ہونے والی 3 سالہ بچی کا کوئی سراغ نہ لگ سکا۔ تھانہ لور مال کی حدود میں افرا فاطمہ گھر کے باہر کھیل رہی تھی جو اچانک غائب ہو گئی۔ لاہور پولیس کے تمام ونگ بچی کی تلاش میں ناکام ہو چکے۔ بچی کے لواحقین نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ افرا فاطمہ کو بازیاب کرایا جائے۔ دوسری جانب SSP انویسٹیگیشن کا موقف ہے کہ بچی کی تلاش کے لیے 5 ٹیمیں تشکیل دے رکھی ہیں۔ ہم نے اس پہ ایک اپنی ہائی پروفائل ٹیم جو ہے وہ بنائی، جس میں ہمارے 3 DSPs ہیں، 9 انچارجز ہیں۔ ہم نے اس پوائنٹ آف انسیڈنس کے ارد گرد تقریباً 5 کلومیٹر کے ایریا کو ٹوٹل کو ہم نے سرچ کیا۔ وہاں پر کتنی فیکٹریز ہیں، کتنے امپلائیز ہیں، کتنے لوگ مسنگ ہیں، ان کو
ہم نے ڈاکیومنٹ کیا, ان کو انٹیروگیٹ کیا. لائک وائز اب ہم جو وہاں محلے کے بالکل ان کے قریبی لوگ ہیں ان کو بھی ہم چیک کر رہے ہیں کہ کیا کوئی ایسی چیز تو نہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ 3 سالہ بچی خود کہیں نہیں جا سکتی, کوئی ساتھ لے کر گیا ہے, بچی کو جلد تلاش کر لیں گے.